نحمد الله تعالى ونصلي ونسلم على رسوله الكريم. معزز ناظرين او العزيز بچو، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. عزيز طلبة، آج سے ہم اللہ کے فضل و کرم سے آپ سب کی آسانی کے لیے بنیادی قواعد کا اعادہ کرتے ہیں. یاد رکھیے، قرآن پاک کو صحیح پڑھنے کے لیے اس کے بنیادی قواعد کا جاننا ضروری ہے، اور یہ بہت آسان ہے، اس لیے کہ خود خالق و مالک کائنات نے ارشاد فرما دیا، وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ، اور بے شک ہم نے آسان کیا ہے قرآن کو یاد کرنے کے لیے، تو ہے کوئی یاد کرنے والا. اور اسی کی ترغیب معلم و مقصود کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یوں فرمائی، خیرکم من تعلم القرآن وعلمه، کہ تم میں وہ لوگ بہترین ہیں جو کہ قرآن کو پڑھتے اور پڑھاتے ہیں. لہذا ہم اللہ تعالی کے بھروسے پر اس کی ایک کوشش کرتے ہیں. آپ توجہ کے ساتھ اس کو سنیے، انشاءاللہ پورا یقین ہے کہ اللہ تعالی اس کو ہمارے لیے آسان بنا دے گا. آئیے آج سے پہلے سبق کی ابتدا کرتے ہیں. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. پہلا سبق ہے حروف تہجی. یاد رکھیے، حروف تہجی ان حروف کو کہتے ہیں کہ جن کو ملا کر کسی زبان کے الفاظ بنائے جاتے ہیں. حروف حرف کی جمع ہے، اور حرف کے متعلق یاد رکھیے کہ یہ آواز کی ایک علامت ہے، نشان ہے. جب انسان منہ سے بولتا ہے تو اس وقت ایک علامت بناتا ہے. اگر کہتا ہے الف تو اس کے لیے سامنے ایک نشان اس قسم کا آتا ہے. یوں دوسری زبانوں میں جو مختلف حروف ہیں ان کی تعداد بھی مختلف ہے، لیکن قرآن پاک میں جو حروف استعمال ہوئے ہیں وہ ہیں 28. ان کی تعداد کتنی ہے؟ 28. الف سے لے کر یا تک یہ 28 حروف ہیں، اور ان کا دار و مدار جو اعتماد ہے قرآن پاک میں وہ ہے ان کے مخارج پر. اور اس علم کا نام ہے تجوید، یعنی قرآن پاک میں یہ جو 28 حروف استعمال ہوئے ہیں ان کو اپنے مخارج سے نکالنا اور ان کی صفات کا ادا کرنا ہے. جب تک ان کو اپنے مخارج سے نہ نکالیں گے ان کے صحیح معنی ادا نہ ہوں گے. لہذا جو آواز آپ سنیں گے اس آواز کو آپ محفوظ کرتے ہوئے ادا کریں گے تو وہی اس کی صحیح آواز ہوگی. تو اب یہاں سے شروع کرتے ہیں. الف الف، حمزہ حمزہ. یہاں الف اور حمزہ کو ایک خانے میں آپ دیکھ رہے ہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ الف اور حمزہ میں مخرج کے لحاظ سے کوئی فرق نہیں ہے، یہ جہاں سے ادا کیا جاتا ہے. اور یوں اس کی تفصیل آگے جب آپ پڑھیں گے دوسرے اسباق میں تو آپ کو سمجھا دی جائے گی. الف الف، حمزہ حمزہ، با با، تا تا، سا سا، جیم جیم، ح ح، خو دال دال، ذال ذال، را را، زا زا، سین سین، شین شین، صاد صاد، ضاد ضاد، طا طا، ظا ظا، عين عين، غين غين، فا فا، قاف قاف، كاف كاف، لام لام، ميم ميم، نون نون، واو واو، ہا ہا، یا یا. ان 28 حروف میں آپ نے آوازیں سنی کہ بعض آوازیں نرم ہیں، بعض سختی کے ساتھ ادا کر کی جاتی ہیں،
بعض میں سیٹی کی آواز پیدا ہوتی ہے، بعض موٹا کر کے پڑھی جاتی ہیں، ان آوازوں کو آپ محفوظ کریں گے. اب ہم اس طریق سے پڑھیں گے، الف الف، حمزہ حمزہ، دال دال، بود بود، کیف کیف، با با، زال زال، فو فو، لام لام، تا تا، را را، ضا ضا، ميم ميم، فا فا، زا زا، عين عين، نون نون، جيم جيم، سين سين، غين غين، واو واو، حا حا، شين شين، فا فا، ها ها، خا خا، صاد صاد، قاف قاف، يا يا. اب اس کے علاوہ ان حروف کی پہچان کے لیے بعض حروف تو نقطے سے خالی ہیں. یہ جو علامت ہے یہ ہے نقطے کی. کس کی علامت ہے؟ نقطے کی. شاباش. بعض حروف کے ساتھ نقطے ہیں، بعض کے ساتھ نہیں ہیں، خالی ہیں. لہذا آپ پہچان کے لیے یہ بھی یاد رکھیے کہ جیسے الف حمزہ خالی ہوتا ہے تو با کے نیچے ایک نقطہ ہوتا ہے، با کے نیچے ایک نقطہ ہوتا ہے، اور تا کے اوپر دو نقطے ہوتے ہیں، تا کے اوپر دو نقطے، فا کے اوپر تین نقطے، تا کے اوپر تین نقطے. یہ جیم جو ہے اس کے نیچے جب یہ الفاظ بنتے ہیں تو ہمیشہ جیم کے نیچے آپ کو نقطہ نظر آئے گا، آپ چاہ کے اس کو پہچان سکیں. تو اس کو یوں آپ ذہن میں رکھیے کہ جیم کے نیچے ایک نقطہ، جیم کے نیچے ایک نقطہ. یہ ہا خالی ہوتا ہے، خا کے اوپر ایک نقطہ، خا کے اوپر ایک نقطہ. دال خالی ہوتا ہے، زال کے اوپر ایک نقطہ، زال کے اوپر ایک نقطہ. را خالی ہوتا ہے، زا کے اوپر ایک نقطہ، زا کے اوپر ایک نقطہ. سین خالی ہے، شین کے اوپر تین نقطے، شین کے اوپر تین نقطے. سواد خالی ہے، ضاد کے اوپر ایک نقطہ، ضاد کے اوپر ایک نقطہ. تو خالی، وا کے اوپر ایک نقطہ، وا کے اوپر ایک نقطہ. عین خالی ہے، غین کے اوپر ایک نقطہ، غین کے اوپر ایک نقطہ. فا کے اوپر ایک نقطہ، فا کے اوپر ایک نقطہ. قاف کے اوپر دو نقطے، قاف کے اوپر دو نقطے. کاف لام میم یہ تینوں خالی ہیں. نون کے اوپر ایک نقطہ، نون کے اوپر ایک نقطہ. اور آخر میں واو، ہا اور یا، یہ تینوں خالی ہیں. لیکن یہاں یاد رکھیے کہ یا جب الفاظوں کے اندر آتا ہے تو اس کے نیچے دو نقطے استعمال کیے جاتے ہیں. اب سب سے پہلی سطر آپ سنائیں. الف حمزہ با تا تا جیم ہا تا. شاباش، شابان نے بالکل صحیح سنایا. اب اس کے بعد دوسری سطر زاہدہ آپ پڑھیں. دال زال را زا سین شین صاد. یہ تیسری سطر جو ہے اس کو محبوب آپ پڑھیے. واد فو و عین وین فا قاف. آخری سطر کو سجاد آپ پڑھ کر بتائیے. کاف لام میم نون واو ہا یا. شاباش. اب ان حروف تہجی کو ایک دفعہ توجہ کے ساتھ ان آوازوں کو، ان حروف کی آوازوں کو مجھ سے سن لیں تاکہ وہ آوازیں آپ کے ذہن میں محفوظ ہو جائیں. الف حمزہ، با تا سا، جیم ح، خ، دال زال، را زا، سین شین، صاد ضاد، طا ضا، عین غین، فا قاف، كاف لام ميم نون واو ها يا. یہ ہے وہ حروف تہجی 28 جن کو آج آپ نے سیکھا. تو آج کا سبق تھا حروف تہجی پر. اللہ تعالی ہمیں صحیح صحیح اس کو یاد رکھنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین.